Dime que la falleja es el punto. Exotin. Şuru kanzi karne hamne. Şu çar se. Tercüme bir. Vahin se. Peki. İnna fizalik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت قوم نوح المرسلين إذ قال لهم أخوهم نوح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين فاتقوا الله وأطيعون قالوا أنؤمن لك واتبعك الأرذلون قال وما علمي بما كانوا يعملون إن حسابهم إلا على ربي لو تشعرون وما أنا بطارد المؤمنين إننا إلا نذير مبين قالوا لئن لم تنته يا نوح لتكونن من المرجومين قال رب إن قومي كذبون فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين فأنجيناه ومن معه في الفلك المشحون ثم أغرقنا بعض الباقين إن في ذلك الآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت عاد المرسلين إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين أتبنون بكل ريع آية تعبثون وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون وَإِذَا بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونَ وَاتَّقُوا الَّذِي أَمَدَّكُمْ بِمَا تَعْلَمُونَ وَاتَّقُوا الَّذِي أَمَدَّكُمْ بِمَا تَعْلَمُونَ أمدكم بأنعام وبنين وجنات وعيون إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم قالوا سواء علينا أوعظت أم لم تكن من الواعظين إن هذا إلا خلق الأولين وما نحن بمعذبين فكذبوه فأهلكناهم إن في ذلك الآية وما كان أكثرهم
مؤمنين. وإن ربك لهو العزيز الرحيم. إن في ذلك الآية استباط میں ایک بہت بڑا نشان ہے ان باتوں میں ذالک میں جو باتیں ابھی اوپر گزری ہیں ان میں ایک بہت بڑا نشان ہے وما کان اکثر مومنین لیکن ان میں سے اکثر ایمان لانے والے نہیں وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ اور یقیناً تیرا رب ہی ہے جو غالب بزرگی والا اور بار بار رحم فرمانے والا ہے. کذبت قوم نوح المرسلین نوح کی قوم نے پیغمبروں کو جھٹلا دیا. اذ قال لهم اخوهم نوح الا تتقون جب ان کے بھائی نوح نے ان سے کہا کہ کیا تم تقوی سے کام نہیں لوگے. کذبت قوم نوح المرسلین کا جو لفظ ہے یہ توجہ طلب ہے کیونکہ اس کے بعد ایک ہی رسول کا ذکر ہے جو حضرت نوح ہیں. قوم نے مرسلین کو جھٹلا دیا, سب بھیجوں کو جھٹلا دیا جب ان کے بھائی نوح نے ان سے کہا کیا تم تقوی اختیار نہیں کرو گے. بس اس کے کئی ممکن معنی ہیں. ایک یہ کہ قوم نو ہلاک ہونے سے پہلے پہلے عادی مجرم ہو چکی تھی اور اس سے پہلے جو انبیاء ان میں آتے رہے جن کا نام بنام ذکر قرآن میں نہیں مگر من جملہ ذکر ملتا ہے وہ ان کو جھٹلاتے چلے آ رہے تھے اور وہ قوم جس کی عادت ہو جائے جھٹلانے کی نسل بعد نسل وہ بد سے بدتر ہوتی چلی جاتی ہے. تو ایک تو یہ معنی ہے کہ مرسلین جب بھی آئے تم انہیں جھٹلاتے رہے, یعنی اے وہ قوم جو انہیں جھٹلاتی رہی. پھر کیا واقعہ ہوا, اذ قال لهم اخوهم نوح الا تتقون, انہوں نے ان سے کہا کہ وہ تقوی اختیار نہیں کرو گے, تم نے اپنا وتیرہ بنا رکھا ہے انکار رسول کا, اس لیے وقت ہے کہ تم ہوش کرو. دوسرا معنی یہ بنتا ہے کہ ایک رسول کا جھٹلانا سب رسولوں کا جھٹلانا ہو جاتا ہے. لا نفرق بین احد من الرسل, ہم رسولوں کے درمیان کوئی تفریق نہیں کرتے. جو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لائے اور کسی ایک کو بھی جھٹلا دے اس کا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر بھی ایمان بے حقیقت ہو جاتا ہے. تو یہ معنی اس کا یہ بنیں گے. اس موقع پر یہ معنی بھی بن سکتے ہیں کہ جب نوح کو جھٹلایا تو اس قوم نے سب نبیوں کو جھٹلا دیا کیونکہ خدا کے نبیوں کے درمیان تفریق ممکن نہیں. اذ قال لهم اخوهم نوح الا تتقون, جب ان کے بھائی نوح نے ان سے کہا کیا تم تقوی سے کام نہیں لوگے. انی لکم رسول امین, میں تمہارے پاس ایک ایسا پیغمبر بن کے آیا ہوں جو امانت دار ہے. یہ امین کا لفظ دلیل کے طور پر ہے. اصل میں حضرت نوح کی امانت کے وہ منکر نہیں تھے, نہ کر سکے انکار. یہاں پہنچ کر بھی آپ کو آپ کی امانت کے خلاف کوئی اعتراض نہیں اٹھا سکے. اعتراض بے تعلق اٹھائیں گے لیکن امانت پر اعتراض نہیں ہو سکا. تو وہ رسول, وہ نمائندہ جو امانت دار ہو وہ امانت میں خیانت کر نہیں سکتا. جو بندوں کی امانت میں خیانت نہ کرے وہ اللہ کی امانت میں کیسے خیانت کر سکتا ہے. فَاتَّقُوا اللَّهَ وَأَطِيعُونِ, بس تم اللہ کا تقوی اختیار کرو اور میری اطاعت کرو. تقوی اللہ کا اور اطاعت رسول کی. تقوی اللہ کے سوا کسی اور کی طرف کبھی منسوب نہیں ہوا, یعنی نئے اچھے معنوں میں, حقیقت کے معنوں میں اللہ ہی کا تقوی ہے جو کام دیتا ہے. لیکن اس تقوی کے بڑھنے سے اطاعت بڑھتی ہے. بس ان دونوں کا آپس میں ایک ایسا جوڑ ہے
کہ ایک کا معیار بلند ہو تو دوسرے کا تباً خود بخود معیار بلند ہوگا. اتیون وما اسلکم علیہ من اجر, اور میں تم سے اس بات کا کوئی اجر نہیں چاہتا. ان اجری الا علی رب العالمین, یقیناً میرا اجر اللہ ہی پر ہے جو تمام جہانوں کا رب ہے. اب یہاں بھی ایک چھوٹا سا اشکال یہ پیدا ہوتا ہے, یعنی اشکال تو کوئی بھی نہیں لیکن لوگوں کے ذہن میں پیدا ہو سکتا ہے کہ اتیون میری پیروی کرو تو اس پر تو نبی کو کچھ دینا چاہیے نہ کہ وہ کچھ دیں. جو پیروی کرتا ہے وہ احسان کر رہا ہوتا ہے بظاہر. اور یہ کیوں فرمایا گیا کہ میں تم میری پیروی کرو گے تو میں تم سے اجر نہیں مانگوں گا؟ یہ تو الٹی بات لگ رہی ہے. پیروی کرو گے تو میں تمہیں اجر دوں گا, یہ ہونا چاہیے نا. مگر یہاں یہ ہے کہ تم میری پیروی کرو اور میں تمہیں کوئی اجر نہیں مانگتا. یہ بہت اہم مسئلہ ہے کہ نبی اپنی پیروی کروانے میں کوئی مزہ نہیں حاصل کرتا, اپنی ذات کے لیے کسی قسم کا کوئی اس میں فخر نہیں ہوتا, کوئی اس کے نتیجے میں اس کی انا کو غذا نہیں ملتی. بس اس کا سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ نبی اطاعت چاہے اور یہ اطاعت اس کی جزا ہو. اس اطاعت کروانے میں اس کو محنت کرنی پڑتی ہے بہت, اور چونکہ اللہ کی خاطر محنت اٹھانی پڑتی ہے, بس جو زیر احسان ہے وہ اطاعت کرنے والا ہے نہ کہ وہ جس کی اطاعت کی جا رہی ہے. تو اس لیے فرمایا ہے کہ میں اس بات کا کوئی اجر نہیں چاہتا. یہ اتنا گہرا مضمون ہے جو انسان اپنی طرف سے بنا سکتا ہی نہیں. یہ اللہ تعالیٰ نے نبی تمام انبیاء کی بریت بھی فرما دی اور توجہ یہ دلائی کہ نبی جب اپنی اطاعت کراتا ہے تو ایک عامل کے طور پر نہیں کراتا, اس کو اطاعت کروانے میں بڑی محنت کرنی پڑتی ہے, بے حد قربانیاں دینی پڑتی ہیں, اور ان قربانیوں کا وہ تم سے اجر کوئی نہیں مانگتا. ان اجریہ الا علی رب العالمین, میرا اجر تو رب العالمین کے سوا کسی پر نہیں ہے. فاتقوا اللہ واتیون, بس اللہ کا تقوی اختیار کرو اور میری اطاعت کرو. قالوا انومن لکا واتبعک الارذلون, انہوں نے جواب دیا کہ کیا ہم تجھ پر ایمان لے آئیں. انہوں نے کہا لفظاً ہے, مراد یہ موقع اور محل کے مطابق انہوں نے جواب دیا بھی ترجمہ ہو سکتا ہے, کیونکہ قالو کا معنی مختلف صورتوں میں محل کے مطابق بدل سکتا ہے, یعنی معنی تو وہی رہے گا مگر اس کے طرز بیان اردو میں بدلتی رہے گی. قالو, انہوں نے کہا, انومنو لکا, ہم کیا ہم تجھ پر ایمان لے ہیں, واتبعک الارذلون, جبکہ ذلیل لوگوں نے تیری پیروی کی ہے. اب دیکھ لیں, رسول حضرت نوح نے تو دلیل یہ دی تھی, انی لکم رسول امین, میں ایک امانت دار انسان کے طور پر تمہارا رسول بن کے آیا ہوں, اس کو نہیں چھٹلا سکے. دلیل تو امانت دار کی ہے اور جواب یہ ہے کمینوں نے تیری پیروی کی ہے. جب امانت دار انسان ہو تو جو اس کی پیروی کرے گا وہ کمینہ نہیں رہے گا, وہ بھی معزز ہو جائے گا. پھر کمینے ہی ہیں جو امانت دار مانتے ہوئے پھر بھی اس کی پیروی نہ کریں. لیکن انہوں نے یہ اور رنگ میں دلیل قائم کی ہے, وہ کہتے ہیں کہ ہم دنیا کے معزز لوگ ہیں, تجھے ماننے میں اور کچھ نہیں, تو یہ بات ایک ضرور روک بن چکی ہے اب کہ وہ لوگ جو تجھے مانے ہیں, اگرچہ تو معزز ہے, تو ہمارے اندر ایک کمین بھی ہے معزز بھی ہے, مگر ان کمینے لوگوں کے ساتھ مل کر ہم بھی کمینے ہو جائیں,
तेरी सरदारी घटिया लोगों की है और ऐसे घटिया लोगों के साथ हम नहीं मिल सकते। ये बिल्कुल वही सूरत हाल है, हर हमेशा ऐसी ऐसी सूरतें क्योंकि फितरत इंसानी से ताल्लुक़ रखती हैं दोहराई जाती हैं। जब हमारे मुबल्लिग़ अमरीका गए तो उनको ये मशवरा दिया गया कि कालों में तब्दीलियाँ शुरू करना, अगर कालों में की तो सफ़ेद नहीं मानेंगे फिर। और जो मुबल्लिग़ वहाँ गए उन्होंने इसकी कौड़ी की भी परवाह नहीं की और नतीजतन अहमदियत एक कालों का मजहब समझा जाने लगा। क्लीवलैंड ओहायो वगैरह के इलाके में उस ज़माने में बहुत जमातें कायम हुई थी, शिकागो में भी थी और कौन सी आगाज़ में जो बड़ी जमातें जहाँ मूर्ति साहब पहले पहुँचे हैं याद है? फिलाडेल्फिया के इलाके में हज़रत मूसी साहब पहले पहुँचे थे, वहाँ हुई, फिर शिकागो में बहुत बहते हुई, फिर बाद में सूही साहब के ज़रिए ये डेटन के इलाके में और उस इलाके में जो मैं बता रहा था अभी वो इसका नाम मुझे याद नहीं मगर अब ओहायो के दायरे में है, वो क्लीवलैंड ओहायो है ना, ओहायो स्टेट में हुआ है। वहाँ एक बहुत बड़ी जमात कालों की कायम हो गई थी जो फिर रफ्ता रफ्ता संभाली ना गई और ज़ाया हो गई, मगर सफ़ेदों ने इनकार कर दिया शास के तौर पर क्यों हुआ है। तो वही तकबर जो लू की कौम ने दिखाया था वो इन लोगों ने दिखाया है। वो कहते थे कि जब ये काले मान रहे हैं तो हमारा कोई काम नहीं, उनके चर्च ही अलग अलग हो गए थे, यानी ईसाइत में भी उनके चर्च अलग अलग हो गए थे। तो कहते हैं नोमिन का व तबाह कर अर्जलून, क्या हम तुझ पर ईमान ले आए बावजूद इसके कि कमीने लोगों ने तेरी पैरवी की है? इसका जवाब वो ये देते हैं अला वमा इल्मी बेमा कानू यामल हूँ, मुझे इल्म नहीं है वो लोग क्या काम करते हैं। इसका ये मतलब लेना कि मुझे उनके पेशों का इल्म नहीं, बिल्कुल गलत है। एक लगव बात और वो भी नऊज़ बिल्लाह हज़रत नूह की तरह मंसूब हो और काबिल कबूल है ही नहीं। वो लोग रोज़ाना जो मिलते थे ईमानदार वाले जानते थे कि मुझे उनके पेशों के इल्म नहीं, मुराद ये है कि उनकी दलील तोड़ी गई है कि कमीना या बुज़ुर्ग तो अमल से बनता है और उनके अमाल की नौइयत का कि खुदा के हजूर वो मकबूल हो गए हैं कि नहीं हुए ये अल्लाह को इल्म है और वो अमाल फैसला करेंगे कि वो कमीने हैं कि नहीं। इसी तरह तुम्हारे भी अमाल, ये भी वार्निंग है साथ कि तुम्हारे भी अमाल बताएंगे, बग़ैर अमाल के इज्जत और इज्जत के फुकदान की बहस बेमानी है। ये अमाल फैसला किया करते हैं कौन मौजूद है और कौन कमीना है। तो ये कहा मुझे तो इल्म नहीं है उनके अमाल के यानी नेकी और बदी के लिहाज से, ये अंदरून अमाल का जो है उसकी तरफ इशारा है। इन हिसाबहुम इल्ला अला रब्बी, इसलिए कि अमाल जो इंसान को मौजूद या जलील बना दिया करते हैं उनका हिसाब अल्लाह पर हुआ करता है, मेरा रब उस हिसाब को रखे हुए है। लो तशरून, काश तुम समझ सकते इस बात को। और जहाँ तक उनको कमीना समझ कर धतकारने का ताल्लुक है, उनमें कमज़ोर अमाल वाले भी हों अगर वो ईमान लाने वाले हैं तो मैं उनको धतकारने वाला नहीं हूँ। हो सकता है उनमें कुछ कमज़ोर अमाल के भी हों मगर मेरा काम उस ये फैसला करना नहीं है, अल्लाह का काम है। जहाँ तक मेरी नज़र जाती है ये कती बात है वह माँ अना बे तारे दिल मोमिनीन, कि मैं हरगिज़ मोमिनों को धतकारने वाला नहीं हूँ। इन अना इल्ला नज़ीरु मुबीन,
मैं तो महज एक खुला खुला डराने वाला हूं। इस पर उन्होंने कहा, लैल लम तंत है या नूहो लनकूनन मिनल मरजूमीन लतकूनन मिनल मरजूमीन। ए नू, अगर तूने तू बाज ना आया लतकूनन मिनल मरजूमीन तो जरूर तू संसार की हुए लोगों में से हो जाएगा। अब दलील टूटी तो तशद्दुद शुरू। इस सारी दुनिया का कायदा है, दलील मजबूत हो तो तशद्दुद होते नहीं, जब इंसान दलाइल में हारता है तो तशद्दुद शुरू होता है, उसके बगैर नहीं। قال رب ان قومي كذبون, तो हजरत नूह ने कौम से खिताब छोड़ दिया, अर्ज किया, ए मेरे रब, मेरी कौम ने मुझे झुठला दिया है। फ़फ़्ताह बैनी व बैनहुम फ़तहन, बस फैसला फरमा दे मेरे दरमियान और उनके दरमियान फ़तहन, एक खुला खुला फैसला, ऐसा फैसला जो रोशन हो, जो नज़र आ जाए कि ये फैसला हो गया है। व नजीनी व ममाया मिनल मोमिनीन, और मुझे भी निजात बख्श और जो मेरे साथ मोमिनों में से हैं उनको भी निजात बख्श। फन जैना हो व ममा हो फिलफुल किल मशहून, बस हमने उसको निजात बख्श दी। और ये नहीं फरमाया वमा माँ हो मिनल मोमिनीन, ये फरमाया वमा माँ हो फिलफुल किल मशहून। ये क्या वजह है? उन्होंने तो ये दुआ की थी, नजनी व ममानी मिनल मोमिनीन, और जवाब अल्लाह और दे रहा है। ये जवाब दे रहा है कि माँ हो फिलफुल किल मशहून, क्यों जी मोमिन साहब? मोमिनों का जिक्र चल रहा है इसलिए आप बताएं। नूह ने मोहतात अंदाज में दुआ की होगी और अल्लाह ताला ने गैर मोहतात अंदाज में अपनी रहमत का अपनी रहमत का इजहार किया है कि जो भी साथ हैं। किश्ती में मोमिनों के अलावा भी थे, भरी हुई किश्ती अल्लाह फरमा रहा है। उसने कम मांगा था, मैंने ज्यादा दिया है। उसने तो सिर्फ मोमिनों के लिए दुआ मांगी थी, मैंने तो जानवरों को भी साथ निजात दे दी। फिर हमने उसके बाद बकिया लोगों को गर्क कर दिया। इन फी ज़ालिक लआया, बकिया लोग नहीं फरमाया, बकिया को, जिसका मतलब है जानवर भी जो रह गए थे, जिनको मैयत नसीब नहीं हुई, वो भी हलाक हो गए।
وَمَا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ مِنْ اجر، میں تم سے اس بات کا جو میں تمہیں نصیحت کر رہا ہوں اور تمہیں ہدایت کی طرف بلا رہا ہوں کوئی اجر نہیں چاہتا، ان اجریہ اللہ علی رب العالمین، میرا اجر محض اللہ رب العالمین ہی پر ہے. اب ان کی عادات سکنات یہاں بیان ہوئی ہیں، وہ کس قسم کے لوگ تھے؟ قوم عاد. یہ جو ہر ایک قوم کی رہن سہن کے نقشے کھینچے گئے ہیں، یہ دراصل وہ جو آثار قدیمہ کے ماہرین ہیں ان کے لیے رہنمائیاں ہیں، یہ کیونکہ ان سب کے متعلق لفظ آیا پر زور ہے، اور اس سے صرف یہ نہیں کہ اس زمانے میں نشان تھا جس سے ان لوگوں نے فائدہ نہیں اٹھایا، بلکہ آنے والوں کے لیے بھی ایک نشان بننا ہے ان چیزوں نے. چنانچہ عاد کی قوم جس کا نقشہ قرآن نے کھینچا، قوم عاد، قوم ہود یعنی عاد کی قوم جس کا نقشہ قرآن کریم نے کھینچا ہے، پہلے اس سے عیسائی اس کے منکر تھے. وہ کہتے تھے کہ تم جس عاد اولیٰ کی بات میں کر رہا ہوں، جس عاد اولیٰ کی بات کر رہا ہے اس کا کوئی ذکر، کوئی نشان نہ بائبل میں ہے، نہ کسی اور کتاب میں ہے، نہ تاریخ میں ہے، یہ قرآن کا گھڑا ہوا قصہ ہے. اور اب عیسائی آثار قدیمہ کے ماہرین نے یہ عاد قوم کا علاقہ دریافت کر لیا ہے، اور جو کھدائیاں ہوئی ہیں ان میں بین ہی وہ نام مل گئے ہیں جو قرآن کریم نے لیے تھے، اور 100% تائیدی شہادتیں مل گئی ہیں، یہاں تک کہ اب عیسائی مورخین بھی یعنی ماہرین فن بھی مجبور ہو گئے ہیں اپنی کتابوں میں لکھنے پر کہ جس قرآن کو ہم جھٹلایا کرتے تھے اس کی تائید میں اب آثار قدیمہ نے گواہی دے دی ہے. تو یہ عاد ہیں جن کی میں بات کر رہا ہوں، جن کی قرآن کریم یہاں بات کر رہا ہے، ان کے آثار بیان فرما رہا ہے. کیوں کر رہا ہے؟ میں اس کہانی کے رنگ میں نہیں، تاکہ بعد میں پہچانے جائیں یہ لوگ، جب دریافت ہو تو اس پر ایمان بڑھے. اتبنون بکل رین آیتن تابتون، کیا تم ہر اونچے مقام پر ایک نشان بنا لیتے ہو، اپنی بزرگی، اپنی بڑائی، اپنی بلندی کا نشان؟ تابتون محض بے فائدہ، اس سے تم عظیم تو نہیں ہو جاؤ گے، مگر تمہیں وہم ہے کہ تمہاری عظمت کی یادگاریں بنیں گی تو تم بڑی عظیم قوم ہو جاؤ گے. وَتَتَّخِذُونَ مَصَانِعَ لَعَلَّكُمْ تَخْلُدُونَ، اور تم نے بہت انڈسٹری لگا لی ہے، مصانع کارخانے قائم کر لیے ہیں. لَعَلَّكُمْ تَخْلُدُونَ، تاکہ تم اس کے نتیجے میں ہمیشگی حاصل کر لو. تو یہ دو جو نشان ہیں یہ خصوصیت سے یورپ پر اطلاق پا رہے ہیں. سب سے زیادہ انڈسٹریلائزڈ کانٹیننٹ یورپ ہے، اور جتنا پہاڑوں کو تراش کر بستیاں بنائی گئی ہیں یورپ میں، ویسی اور دنیا میں کہیں نہیں بنائی گئیں. سارا یورپ ہی ٹیلوں اور پہاڑوں پر مشتمل ہے، اور اس کو تراش کر اور پھر جہاں جہاں بھی اونچی جگہ تک ان کی رسائی ہوئی ہے، یہ قومی کردار کے طور پہ انہوں نے وہاں ضرور کچھ اپنا نشان قائم کیا ہے. جرمنی میں آپ جا کے دیکھیں، ہر اونچی جگہ پر قلعہ بنا ہوگا یا کوئی مندر بنا ہوگا. چرچ، جہاں تک چرچوں کا تعلق ہے، سب سے زیادہ روس میں اونچے مقامات پر کیتھیڈرل چرچز وغیرہ بنائے گئے ہیں. تو یہ ایک ان کے مزاج تھا قوم عاد کا، جو آج کی دنیا میں یہاں یورپ میں بالخصوص ہمیں دکھائی دے رہا ہے. اور انڈسٹری ایسی کہ ساری دنیا میں، اگرچہ امریکہ انڈسٹری کے بہت پہلوؤں سے آگے نکل گیا ہے، کئی اور ممالک بھی، لیکن تمام ماہرین کا یہ متفقہ فیصلہ ہے کہ دنیا کا کوئی کانٹیننٹ انٹینسلی انڈسٹریل نہیں ہے جتنا یورپ ہے. یورپ میں انڈسٹری کی کنسنٹریشن اور اس کی انٹینسٹی دنیا کے ہر دوسرے ملک سے زیادہ ہے، ہر خطے کانٹیننٹ سے زیادہ ہے. بس یہ دو مثالیں خدا نے جو بیان فرمائی ہیں،
یہ آئندہ کے لیے بھی رہنما اور اشارہ کرنے والی ہیں. وَإِذَا بَطَشْتُمْ بَطَشْتُمْ جَبَّارِينَ، یہ بھی ان کی صفت ہے. جو ان کے پیچھے چلے، غلامی کرے، اس کے ساتھ خوب اچھا نرمی کا سلوک کرتے ہیں، مگر کوئی آنکھیں دکھائے تو ایسا سخت سلوک کرتے ہیں کہ ہوش اڑا دیتے ہیں قوموں کے، ان کی ساری عظمتیں خاک میں ملا دیتے ہیں. پکڑ کے لحاظ سے عبرتناک سزا دینے میں ان کا کوئی جواب نہیں ہے. بس یہ تین صفات کی حامل ایک قوم تھی جس کا نام عاد تھا. ان کو مخاطب کر کے ان کے بھائی ہود نے کہا کہ یہ تم لوگ ہو، یہ تمہاری صفات ہیں. فتقوا اللہ واتیون، تم پکڑ میں سخت ہو تو یاد رکھو اللہ اور بھی زیادہ پکڑ میں سخت ہوگا. تم جبار ہو تو تم سے بڑھ کر جبار ایک اللہ ہے، اس لیے فتقوا اللہ، اللہ کا بھی خوف کرو، لوگوں کو یہ اپنے خوف میں دلاتے رہو. واتیون، اور میری اطاعت کرو. وَاتَّقُوا الَّذِي أَمَدَّكُمْ بِمَا تَعْلَمُونَ، وہی اللہ ہے جس نے تمہیں علم کی نعمت عطا فرمائی ہے. ایک یہ معنی ہے، ایک معنی ہے جو رائج ہے عام طور پر، أَمَدَّكُمْ بِمَا تَعْلَمُونَ، ان وہ چیزیں تمہیں عطا کریں جن کا تمہیں پہلے ہی پتہ ہے. میرے نزدیک اس کانٹیکسٹ میں علم کی دولت اول حق رکھتی ہے ترجمے کا، کیونکہ ایسی قوموں کی برتری جن کو انڈسٹری میں فضیلت ہو، جن کو فن تعمیر میں ایک عظیم مقام حاصل ہو گیا ہو، جو لڑائی کے فن میں ماہر اور لڑائی کے ہتھیار بنانے میں غالب آ چکے ہوں دنیا پر، ان کی یہ فضیلت علم کے زور سے ہے. بس فرمایا وَاتَّقُوا الَّذِي أَمَدَّكُمْ بِمَا تَعْلَمُونَ، اس نے تمہاری اس علم میں مدد فرمائی ہے جو تم حاصل کر چکے ہو یا کر رہے ہو. یہ نہ سمجھنا کہ از خود ہی تم علم کے مالک بن بیٹھے ہو. أَمَدَّكُمْ بِأَنْعَامٍ وَبَنِينَ، اور تمہیں مویشیوں اور اولاد کی کثرت سے بھی طاقتور بنایا ہے، تم پر احسان کیا ہے. وَجَنَّاتٍ وَعُيُونٍ، اور باغات بہت ہیں اور چشمے بہت ہیں. یہ بھی 100% روڈ پہ پورا ہونے والا اترنے والا نقشہ ہے. انی اخاف علیکم عذاب یوم عظیم، میں تم پر یوم عظیم کے عذاب سے ڈرتا ہوں. یہ جو یوم عظیم کا عذاب ہے، اس کانٹیکسٹ میں کہ گزشتہ تاریخ کے حوالے سے آئندہ آنے والی قوموں کا ذکر ہو رہا ہے، جنگ عظیم کے معنی رکھتا ہے. عذاب عظیم، ایسی ہولناک جنگوں کا عذاب جو عظیم کہلائیں گی. تمہاری زبان بھی ان کو یہی کہے گی کہ بہت عظیم جنگیں تھیں. بس میں اس دن کے عذاب سے، اس زمانے کے عذاب سے ڈرتا ہوں جو بہت بڑا عذاب لے کے آئے گا. انہوں نے جواب کر دیا، قالوا سواء علینا اوعظت ام لم تکن من الواعظین، ہمارے لیے تو برابر ہے، نصیحت کر یا نہ کر، کوئی فرق نہیں پڑتا. اور یہ جو رجحان ہے، یہ بھی بد نصیبی سے آج کل یورپ ہی کا رجحان ہے. اللہ کے فضل سے جو ایمان لے ہیں وہ لے آئیں، مگر باقی ساری قوم آپ کی باتیں سن لے، سمجھ لے، لطف اٹھا لے، ہاں میں ہاں ملا دے، مگر پرنالا لگا جہاں ہے. وہ کہیں گے ٹھیک ہے، اچھی بات ہے، مگر یہ کہ مان لیں اور اطاعت کریں، اپنا دین بدل کے اسلام میں داخل ہو جائیں، اپنا معاشرہ تبدیل کر دیں، اپنا تمدن بدل دیں، بالکل سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. اب جو کچھ ہم اپنا بیٹھے ہیں تہذیب، وہ ایک ہمارا جزو لا ینفک ہو چکی ہے، ہم سے الگ ہو ہی نہیں سکتی. یہی وجہ ہے کہ حضرت مسلم موعود نے آج سے بہت پہلے، 50-60 سال پہلے، اس سے بھی زیادہ سے، یہ کہا تھا کہ یورپ کے متعلق مجھے خطرہ ہے کہ ان کی تہذیب اسلام کے رستے میں حائل ہوگی، اور مزید خطرہ یہ ہے کہ اگر یہ قبول کر لیں گے
تو پھر اسلام کی تہذیب بدل دیں گے، یہ بہت بڑا خطرہ ہے. تو یہ وہ قومیں ہیں جن کے متعلق قرآن کریم نے پہلے ہی سے بیان فرما دیا، اور تاریخ کے حوالے سے اتنی تفصیل سے اتنی قدیم قوم کے متعلق کہیں اور گفتگو نہیں ہوئی. حضرت نوح کی قوم بھی گزری ہے اور بہت بڑا عذاب تھا ان پر، لیکن ان کی عادات، اس کی تفصیل اس کثرت سے، اس وضاحت سے بیان نہیں ہوئی. اس کے بعد کے آنے والی جو عاد ہیں، دوسری قومیں آئی ہیں، ان کا تفصیلی ذکر نہیں ملتا. اس طرح مکانوں کے لحاظ سے عذاب کس قسم کا تھا، اس لحاظ سے وہ پہچانے جاتے ہیں، مگر عادات اور اچیومنٹس کیا کیا انہوں نے حاصل کی تھیں، اس لحاظ سے ان کا ذکر نہیں ملتا تفصیل سے. اس لیے مجھے یقین ہے کہ اس صورت میں یہ جو مضمون ہے، یہ مغربی ترقی یافتہ قوموں پر چسپاں ہونے والا مضمون ہے، اور امریکہ بھی چونکہ انہی کی شاخ ہے، اسی مزاج کا ہے، یہیں کی انڈسٹری جو تھی وہ وہاں جا کے پنپی ہے، یہیں کا علم تھا جس نے زیادہ آگے ترقی کی ہے. اس لیے یہ مغربی دنیا کو کہہ سکتے ہیں ہم، اس کا نقشہ ہے. اور یہی وہ کہتے ہیں، سواؤن علینا واسطہ لم تکن من الوائزین، لم تکن من الوائزین، ہم پر تو برابر ہے، تو نصیحت کرے یا نہ وصیت کرے، نصیحت کرے. ان ھذا الا خلق الاولین، یہ جو چال چلن ہیں یہ تو پہلے لوگوں جیسے ہیں. وما نحن بمعذبین، اور ہم عذاب نہیں دیے جائیں گے. یہ چال چلن جو پہلے جیسے لوگوں جیسے ہیں، کہ کیا مطلب ہے جی؟ پہلے تو عذاب دیے گئے تھے، مٹا دیے گئے تھے. ان ھذا الا خلق الاولین، بالکل ٹھیک ہے. تو غالب کہتے ہیں نا، اگلے وقتوں کے ہیں یہ لوگ، انہیں کچھ نہ کہو. تو کہتے ہیں تم تو پہلے زمانوں کی باتیں کر رہے ہیں، یہ مراد نہیں کہ ہمارے چال چلن پہلی قوموں جیسے ہیں، یہ نہیں کہہ رہے. ان کو تو بڑا تکبر ہے اپنے چال چلن پر اور اپنے تشخص پر، جو کہتے ہیں کہ اس سے پہلے کبھی دنیا میں کسی قوم کو نصیب نہیں ہوا. بس اولین سے مراد مومنوں کا یا ان کو نصیحت کرنے والوں کا کی طرز عمل ہے، جس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے کہ تم کون سی اگلے وقتوں کی باتیں کر رہے ہو، یہ وہم ہے تمہارا. مانانو بے معذبین، اور ہمیں کبھی عذاب نہیں دیا جائے گا. فکذبو ہو فاہلک نہ ہوں، بس انہوں نے ان کو جھٹلا دیا، اس کو جھٹلا دیا، اور ہم نے ان کو ہلاک کر دیا. ان فی ذلک الآیہ وما کان اکثرهم مومنین، اس بات میں یقیناً ایک بہت بڑا نشان ہے، اور ان میں سے اکثر ایمان لانے والے نہیں تھے یا نہیں ہیں. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ، اور یہ تیرا رب ہی ہے جو غالب بزرگی والا اور بار بار رحم فرمانے والا ہے. اگلی ہو چکی ہے؟ ہونی ہے. اچھا، وقت کتنا ہے؟ 15 منٹ ہے نا، بلکہ زیادہ. ہاں ہاں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. كذبت ثمود المرسلین اذ قال لهم اخوهم صالح الا تتقون انی لکم رسول امین فاتقوا اللہ واتیعون وما اسألکم علیہ من اجر ان اجری الا علی رب العالمین اتتركون فيما هاهنا آمنين
في جنات وعيون وزروع ونخل طلها هضيم وتنهدون من الجبال بيوتا فارهين فاتقوا الله واتقون ولا تطيعوا أمر المسرفين الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون قالوا إنما أنت من المسحرين ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم فأخروها فأصبحوا نادمين فأخذهم العذاب إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين فإن ربك لهو العزيز الرحيم كذبت قوم نوح المرسلين جی قوم لوط میں نے کیا کہہ دیا تھا وہ پڑھ دیا تھا او ہو مجھے پتہ یا پتہ بھی نہیں لگا میں یہ پڑھ گیا كذبت قوم لوط المرسلين إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن نجري إلا على رب العالمين تعطون الذكران من العالمين فتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين قال إني لعملكم من القالين رب نجني وأهلي مما يعملون فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فصاع مطر المنظرين إن في ذلك الآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم ایک سو ساٹھ آیت سے شروع کرنے یا اس سے پہلے سے ایک سو بیالیس سے ہیں سمود نے پیغمبروں کو جھٹلا دیا آد کے بعد قوم سمود آئی تھی بس سمود نے پیغمبروں کو جھٹلا دیا جب ان کے بھائی صالح نے ان سے کہا الا تتقون کیا تم تقوی اختیار نہیں کرو گے یہ سارا انداز بیان ایسا ہے جسے بار بار دہرایا جا رہا ہے اسی طرح اور یہ وہ دہرانا ہے جو بہت دلکش دکھائی دیتا ہے بجائے اس کے کہ طبیعت پر بوجھ بنے اور یہ قرآن فصاحت و بلاغت کا نشان ہے کہ جہاں بات کو دہرانا حسن پیدا کرتا ہے وہاں شدت کی پیدا کرنے کے لیے مضمون میں اور حسن بڑھانے کی خاطر اس بات کو ان کلمات کو بار بار دہرایا جاتا ہے
اذ قال لهم اخوهم صالح الا تتقون، جب ان کے بھائی صالح نے کہا کہ کیا تم تقوی اختیار نہیں کرو گے، انی لکم رسول امین، یقیناً میں تمہاری طرف ایک امانتدار رسول کے طور پر آیا ہوں، یا تمہارے لیے ایک امانتدار رسول ہوں، فاتقوا اللہ واطیعون، بس اللہ کا تقوی اختیار کرو اور میری اطاعت کرو، وما اسألکم علیہ من اجر، اور میں تم پر اس بات کا کوئی اجر نہیں چاہتا، تم سے اس بات کے پر کسی اجر کی توقع نہیں رکھتا، یا تم پر اس کے نتیجے میں میرے لیے کوئی اجر واجب نہیں، ان اجریہ الا علی رب العالمین، ہاں میرا اجر تو صرف اللہ تعالیٰ رب العالمین ہی پر ہے، اتترکون فی ما ہاہنا آمنین، تمہیں کیا وہم ہے کہ اس جگہ جن جگہوں پہ تم بس رہے ہو ان میں تم اسی طرح امن کی حالت میں چھوڑ دیے جاؤ گے، یا امن تو ان لوگوں میں ہوئے نہیں کرتا، آمنین ہے تمہیں کسی او خدا سے خطرہ کوئی نہیں ہو، یہ مراد ہے، آپس میں تو یہ لوگ سب فسادی ہوتے ہیں، تو کیا تم خدا تعالیٰ کی طرف سے بے خوف اس جگہ میں چھوڑ دیے جاؤ گے، تمہاری کوئی جواب طلبی نہیں ہوگی، شاید تمہیں یہ وہم ہو، فی جنات و عیون، باغات میں اور چشموں میں، و زروع اور کھیتیوں میں، و نخل اور ایسے کھجوروں میں، تلوا حظیم، جن کے خوشے بوجھ سے جھکے ہوئے ہیں، حظیم غالباً خوشوں کے بوجھل ہونے کے لیے اس لیے آتا ہے کہ یہ توڑ دیتے ہیں پھل، جب زیادہ ہوں تو شاخوں کو توڑ دیتے ہیں، اور اکثر ہم نے اپنے باغوں میں دیکھا ہے کہ مالی لکڑیوں کے سہارے دیتے ہیں آموں وغیرہ کو جب پھل آنے کا وقت ہوتا ہے، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ شاخ نسبتاً کمزور ہے اور پھل بہت آنے والا ہے، تو یہ حظیم ایسے کھجوروں کے درخت جن کے خوشے بوجھ کی وجہ سے قریب ایسے لدے پھدے ہوں کہ بعید نہیں کہ وہ اپنی شاخوں کو توڑ دیں، وَتَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا فَارِهِينَ، اور تم پہاڑوں میں تراشتے ہو گھر فخر سے اتراتے ہوئے، اب یہ جو عاد قوم ہے یہ بھی انہی کی شاخ ہے سمود کی، اور اسی لیے دونوں کی وہ صفات بیان کی گئی ہیں جو ملتی جلتی ہیں، اس لیے کوئی بعید نہیں کہ ان کا وہ حصہ بیان ہوا ہو جو مثلاً مشرقی یورپ بن گیا بعد میں، یا ان سے پھوٹنے والی وہ قومیں جو امریکہ میں جا کے آباد ہو گئیں، اگر غور سے عاد اور ثمود کی آیات پڑھ کر ان کے درمیان تفریق کی کوشش کی جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ پہچانی جائیں گے، بین ہی وہی چیزیں نہیں ہیں، کوئی فرق ضرور ہوگا، قرآن کی آخری صورتوں میں جہاں عذاب کا ذکر ہے وہاں یہ فرق بھی معلوم ہوتا ہے، فتق اللہ واتیون، پس اللہ کا تقوی اختیار کرو اور میری پیروی کرو، ولا تطیعوا امر المسرفین، اور حد سے بڑھنے والوں کی باتوں میں نہ آؤ، ان کی پیروی نہ کرو جو حد سے زیادہ تجاوز کر جاتے ہیں، الذین یفسدون فی الارض ولا یصلحون، وہ لوگ جو فساد کرتے ہیں زمین میں اور اصلاح نہیں کرتے، بس یہ وہ صفات ہیں جن کی وجہ سے مجھے یہ خیال گزرا تھا کہ ہو سکتا ہے ثمود بطور خاص امریکہ پر شاخ ہو جو ان سے الگ ہو کر کچھ نئے اپنے انداز لے کر اٹھی ہے، قالوا انما انت من المساحرین، انہوں نے جواباً کہا
कि तू तो हवास बाख्ता हो चुका है, मालूम होता है तेरे दिमाग फिर गया है, जादू का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, मगर मुसाहर उस शख्स को कहते हैं जिसके जादू से असल से हवास खोए गए हों। ज़रूरी नहीं कि जादू ही से हों, इसलिए मुसाहरून का एक सिर्फ सादा ये माना भी किया जा सकता है, तू तो महज एक हवास बाख्ता लोगों की, तू तो महज हवास बाख्ता लोगों में से एक है। हवास बाख्ता किस्म के जो लोग होते हैं उन्हीं में से तू है, उसके सिवा तेरी कोई हैसियत नहीं। मा अंता इल्ला बशरुन मिस्लुना, और साथ ही ये भी कह दिया कि हमारे जैसा बशर है। यहाँ ये मुराद नहीं कि हम भी हवास बाख्ता हैं, मुराद ये है कि तुझे फजीलत हम पर कोई नहीं, जिस तरह दूसरे हम बशर हैं उस तरह तुम बशर हो। फातिब आयत उन कुंत मिन अस्सादिकीन, बस कोई निशान ला के दिखा अगर तू सच्चों में से है। काला हाज़िही नाक़तुल लहा शिरबुन वलकुम शिरबु यौम मालूम, उसने कहा ये मेरी ऊँटनी है, उसके लिए पीने का एक वक्त मुकर्रर है, एक जगह मुकर्रर है। वलकुम शिरबु यौम मालूम, और तुम्हारे लिए भी मुकर्रर औकात पर मुकर्रर वक्तों में घाट पर ऊँटनियों को ले जाना तयशुदा बात है। मालूम होता है वहाँ बारियाँ बांटी जा चुकी थीं, पता था किस कबीले ने किन लोगों ने किस वक्त हिस्सा लेना है, और अपने अपने वक्त पर वो घाट पे जाया करते थे। वला तमस्सुह बिसुएन, बस ये ऊँटनी जो है ये भी पहुँचा करेगी वहाँ, इसका पहले से तयशुदा वक्त है, और तुम्हें कोई हक़ नहीं कि इस तारीखी तकसीम में दखल अंदाजी करो, पर इसको बद नज़र बद नीयत से छूना नहीं। फ़याखुज़कुम अज़ाब यौमिन अज़ीम, अगर ऐसा करोगे तो तुम्हें यौम अज़ीम का अज़ाब आ लेगा। जहाँ यहाँ इसका माना फिर जंग अज़ीम भी किया जा सकता है, अगर ये पहलों की मिसाल है जो आइंदा पर पूरी आने वाली है। फ़ाखरुहा फ़ासबहु नादिमीन, बस उन्होंने उसकी कूँचें काट दीं, बस वो पशेमान हो गए। फ़ाखज़हुमुल अज़ाब, उनको अज़ाब ने आ पकड़ा, एक ख़ास अज़ाब ने आ पकड़ा। इन्ना फ़ी ज़ालिका लआया, यकीनन इसमें बहुत बड़ा निशान है। वह माँ काना अक्सर हूँ मोमिन, और उनमें से अक्सर ईमान लाने वाले नहीं हैं। वह इन रब्बा का लहोल अज़ीज़ुर्रहीम, और यकीनन ये तेरा रब ही है जो गालिब बुजुर्गी वाला और बार बार रहम फरमाने वाला है। कज़बत कौम लूतिन अल-मुरसलीन, और लूत की कौम ने भी तमाम रसूलों को झुठला दिया। कब इस क़ाल लहुम अख़ूहुम लूतुन अला तत्तकून, जब लूत ने उनसे कहा कि तुम, उनके भाई लूत ने उनसे कहा कि क्या तुम तक्वा अख्तियार नहीं करोगे। इन्नी लकुम रसूलुन अमीन, मैं तुम्हारे लिए एक ऐसा रसूल हूँ जो अमीन है। फ़त्तक़ुल्लाह वअतीउन, बस अल्लाह का तकवा अख्तियार करो और मेरी अतात करो। वमा असलुकुम अलैहि मिन अजर, मैं जो तुम्हारी फलाह और बहबूद की खातिर खिदमत करूँगा उस पर तुम्हारा कोई अजर नहीं चाहता, तुमसे कोई अजर नहीं चाहता। इन अजरिया इल्ला अला रब्बिल आलमीन, मेरा अजर तो महज रब्बुल आलमीन पर है। उसके बाद इस कौम की बदियाँ बतौर ख़ास निशान के तौर पर बयान फरमाई हैं। अतातुन ज़ुकरान मिनल आलमीन, अब वो पहली जो इलामतें थीं उनमें कुछ मुस्बित दुनियावी तरक्यात थीं, अब जो इलामतों ने पलटा खाया है ज़्यादातर उनकी बदअखलाकियाँ और मजालिम और बदआदात का ज़िक्र चल पड़ा है।
اتاتون ذکران من العالمین، کیا تم دنیا بھر میں مردوں ہی سے اپنی نفسانی پیاس بجھاؤ گے؟ یعنی تمہیں دنیا بھر میں ملے ہی کوئی نہیں سوائے اس کے کہ مردوں کے ساتھ اپنی نفسانی خواہشات پورے کرو۔ فَتَذَرُونَ مَا خَلَقَ لَكُمْ رَبُّكُمْ مِنْ أَزْوَاجِكُمْ، اور ان کو چھوڑ دو جو اللہ نے تمہارے لیے، تمہارے رب نے تمہارے لیے جوڑے پیدا کیے ہیں۔ بَلْ أَنْتُمْ قَوْمٌ عَادُونَ، بلکہ تم تو ایک حد سے گزر جانے والی قوم ہو۔ قَالُوا لَئِن لَّمْ تَنْتَهِ يَا لُوطُ، انہوں نے کہا اے لوط اگر تو باز نہ آیا، لَتَكُونَنَّ مِنَ الْمُخْرَجِينَ، تو یقیناً تو نکالے ہوئے لوگوں میں سے ہو جائے گا۔ بس بعضوں نے رجم کی سزا سے دھمکی دی ہے، بعضوں نے اخراج کی سزا سے دھمکی دی ہے۔ حضرت لوط کو اخراج کی سزا کی دھمکی دی تھی، مگر یہ اخراج کی سزا جو ہے، یہ دھمکی دینے والے جب لوگ نکلنے لگتے ہیں تو روک دیتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی اخراج کی سزا کی دھمکی دی ان لوگوں نے، اور جب نکلنے لگے تو سب سے زیادہ تکلیف ان کو پہنچی۔ تو اصل میں یہ دھمکیاں ہیں اخراج کی، یہ عملاً اخراج ان معنوں میں نہیں چاہتے وہ کہ ان کی قوم کی جو مین پاور ہے وہ کم ہو جائے یا اس اخراج سے ان کا فائدہ ہو جائے، ان کو امن نصیب ہو جائے، دشمنی ہے صرف۔ اخراج کی دھمکیاں دیتے دیتے جب حضرت نوح نکلے ہیں تو ان کو خطرہ خدا تعالیٰ نے وہ متنبع فرما دیا کہ راتوں رات نکلو، جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ان کی طرف سے یہ خدشہ تھا کہ وہ رستہ روک لیں۔ ایک تو یہ امکان ہے اس موقع پر، دوسرا اس کا معنی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عذاب نے ایسے وقت میں آنا تھا کہ اگر راتوں رات نہ نکلتے تو وہ صبح کے عذاب حضرت لوط اور ان کے ماننے والوں کو بھی نقصان پہنچا دیتا۔ مگر علاوہ ازیں بھی یہ اخراج کی دھمکیاں اور اخراج سے روکنا، یہ تضاد دنیا کی اکثر مذہبی قوموں میں دکھائی دیتا ہے، اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زمانے میں بھی بین یہی ہوا ہے، نکالنے کی دھمکیاں اور جو لوگ جانے لگتے تھے تو پیرے کھڑے کر دیتے تھے کہ جانے نہ دیں۔ یہاں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے فَجَنَّاهُ وَأَهْلَهُ إِلَّا أَجْمَعِينَ، ان سب کے سب کو ہم نے نجات بخشی اور اس کے اہل خانہ کو بھی۔ اچھا رہ گئی ہے رب نجینی واہلی مما یعلم، وہ کہاں ہیں؟ اسے ایک پہلی ہاں ہاں قالوا لم تنتہے کے بعد یہ مراد ہے، ٹھیک ہے۔ قال انی لعملکم من القالین، حضرت لوط نے جواب دیا کہ میں تو تمہارے کردار سے سخت بیزار ہوا بیٹھا ہوں، تھک گیا ہوں تمہاری بدعمالیاں دیکھ دیکھ کر۔ رب نجینی و اہلی مما یعملون، اے میرے رب مجھے اور میرے اہل کو اس سے نجات بخش جو وہ کرتے ہیں۔ اب یہاں یہ تو مراد ہو ہی نہیں سکتی کہ اس موقع پر، جبکہ سارا اس وہاں آپ کے قیام کا سارا دور آغاز نبوت سے لے کر ان بدیوں کے خلاف جہاد میں ہو، تو جانے سے پہلے یہ کہہ رہے ہوں کہ مجھے ہمیں ان بدیوں سے بچا لے، ورنہ خطرہ ہے کہ ہم بھی ان میں مبتلا ہو جائیں گے۔ تو یہاں مما یعملون سے مراد ان کی شرارتیں ہیں۔ بس اے خدا مجھے اور میرے اہل کو ان بدکردار لوگوں کی شرارتوں سے بچا لے، کیونکہ انہوں نے ضرور شرارت کے عمل کرنے ہیں۔
فَنَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ أَجْمَعِينَ. اب اس میں تو ظاہر بات ہے کہ اس بدی سے نجات کا کوئی تصور بھی نہیں اس موقع پر. نَجَّيْنَاهُ وَأَهْلَهُ أَجْمَعِينَ, ان سب کو ان خدشات سے بچا لیا جو اپنی قوم کی طرف سے ان کو تھے, اور ان کی گزند ان کو نہیں پہنچنے دی. إِلَّا عَجُوزًا فِي الْغَابِرِينَ, سوائے ایک بڑھیا کے جو پیچھے رہنے والوں میں رہ گئی. اور عجوزن فی الغابرین میں حضرت نوح کی بیوی کا جس طرح ذکر فرمایا گیا ہے, اس سے ہی خدا تعالیٰ کی سخت ناپسندیدگی کا اظہار ہوتا ہے. ایک بڈھی تھی جو بس اس کو خدا نے بچانے کے لائق نہیں سمجھا. ثم دمرنا الآخرین, پھر ہم نے دوسروں کو ہلاک کر دیا. وامطرنا علیہم مطرا, اور ان پر ہم نے بارش کی, ایک بارش کی. فساء مطر المنذرین, اور جن کو ڈرا دیا گیا ہو ان پر ہونے والی بارش بہت ہی بری ہوتی ہے. ان فی ذلک الآیہ, اس میں یقیناً ایک بہت بڑا نشان ہے. وما کان اکثرهم مؤمنین, اور ان میں سے اکثر ایمان لانے والے نہیں تھے. وَإِنَّ رَبَّكَ لَهُوَ الْعَزِيزُ الرَّحِيمُ, اور یقیناً یہ تیرا رب ہی ہے جو غالب بزرگی والا اور بار بار رحم فرمانے والا ہے.